السلام علیکم دوستو کیا حال ہے ٹھیک ہے بھائی سب ٹھیک ہے امید کرنا سارے بھائی ٹھیک ٹھاک ہو سو اللہ دے کرم تے فضل نال ادھا مزیدہ ولاگ چن گئے میں رہے ایک گالی میں کہ دوستو اسا گئے چکے سے میلے تے اے چیک کرو پچھو تار تک خود کو ویو نظر آندا پیو ہو سی ٹھیک ہے اسا ہن پہنچ کر تھی تو ہاتھ دے اس کیڑی ونگیاں چیک رہے ونگا شنگا کہنی اے تو کون دسیں دے سے قسمت ازماؤ تے پیسے کماؤ اے 10 دن سا کو پانچ چاچے ونگا دیتی نے چاچے ٹھیک ہے ایڈے ہوں تک میں دیکھا نا بیک کیمرہ یہ چیک کرے تھے نا یہ 50 پیے 100 پیے یہ 20 پین یہ 10 پین یہ چیک کریں دے ہوتے ہیں ٹھیک ہے یہ مثال طور تے اتھو سٹے سوں مثال طور تے اتھو سٹے تے مثال تے 100 تے آن دے وہ 100 روپے تو آدھا تھی بس جی ٹھیک ہے باقی ہونا سا قسمت ازمین دے پیسے مبشر بھرا پہلے ازمین سے چالے چالو کر مبشر بھرا رسی تو بہر بال نہیں میرا اے چیک کرو مبشر بھی آپ پہلے آدمی اندھا بھی ہاں ہاں شوق پورا کرنا ہاں ہون کو قسمت ماں بسم اللہ پڑھ ہاں رہتے بات سے نہیں میں دا مرنا نہیں اوہو نہیں میں دا نہیں میں دا تو کہا کہتے زور دا سر تھوڑا چلیں چل کیا کیا یاد کر اچھا سو تو میں نہ پی آئی مرا سیدھا تھا سر دے دے یہ تھوڑا گھما تو گھما سر ہاں 50 روپیہ تیرا ہاں بس ہاں نا یہ تو کہیں آ گیا تو جنہ 20 روپے آرام کر سٹے بھی 20 روپے آرام کر سٹے بھی ہاں نا کرے پہ مل تو ہوندا اے بندے کہ نہیں بس نہیں ہے جو لگی پے او رسی پار کرے تے اوتھے میں کہ نا لے دی سٹی رکھ تے پیندے اے اے جو ہے تو نا کرے پہ میں تو کو ادھ پیا اے ول تو لالچ پے نا سچ پے کہ لالچ تھا کہ 100 روپیہ تھی کو کشتے جھوٹے کر 20 روپے ودی گر گئی تھی او لیکن آیا نہیں باقی بہت سلام